اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آپ دیکھ سکتے ہیں یہ آٹا پیسنے والی مشین, یہ دن کو بجلی آتی ہے. دن کو بجلی آنے کا فائدہ یہ کہ یہ مشینیں وغیرہ چلتی ہے تو لوگوں کے یہاں پہ مختلف لوگوں نے گندم لائے ہوئے. دیکھو میلا سے گندم, یہ گندم لائے ہوئے ہیں اور یہ رنجھا پہ لگا کر یہ کیا کر رہا ہے. جیسا دے شیر محمد بیٹھا ہوئے ہیں, یہ سارے گندم لوگوں کے یہاں پہ بجلی کے تین فیس ہیں. اگر ایک کو اگر نہ رہے یا ایک کمزور رہ جائے چلتی نہیں ہے. تینوں فیس کو بجلی آنا, پاور آنا ضروری ہے. تو یہ گھر پر بیٹھا ہوا ہے. کبھی کبھار دو لائن کو کمزور رہتا ہے, ایک لائن کو پاور رہتا ہے, اس کی وجہ سے یہ چلتی نہیں ہے. تینوں لائنوں کو پاور ہونا ضروری ہے. تو شیر تھوڑا بتائے گا آپ اس کے بارے میں. تینوں ہونا ضروری ہے. اگر یہ اگر نہ ایک کو آ جائے دو کو نہیں آ جائے یا دو کو ایک کو آ جائے تو تینوں کو آنا ضروری ہے. فیس تینوں کو آنا ضروری ہے. تو آپ دیکھ سکتے ہیں یہ لوگ کو اندر سر سارا وغیرہ یہاں پہ لائے ہوئے ہیں. تو آپ گزارش کرتے ہیں کہ تینوں لائن کو بجلی تینوں لائن کو آج تو ہے ڈپ وغیرہ ڈپ اور نہیں ہونا چاہیے, فل ہونا چاہیے تینوں لائن کو. میرا بس صرف جائے گا اور ہمارے پیج کو بھی فالو کریں. پیج بچانا چینل اور یوٹیوب چینل کو بھی سبسکرائب کریں تو شیئر کرتا کرنے والے بس ہو.